कमरे में मुकम्मल सुकूत था और वहां मशहूर कुन खुशबू रची हुई थी। मैं धड़कते दिल के साथ मलिका का इंतजार करने लगा। बिलाखिर वो लम्हा आ गया जब मशल का शोला थरथराया। उसने मुझे बताया कि कमरे की साकित हवा में ये इर्तियाश दरवाज़ा खुलने से पैदा हुआ है। दरवाज़ा खुला है तो कोई आया होगा और यहाँ मलिका होशी को ही आना था। मैंने अपनी आंखें नीम बार रखी और हमतन गोश हो गया। फिर एक साया मुझ पर मोहित हो गया और मशल ओझल हो गई। वो आगे बढ़ रही थी। जूं जूं वो दबे कदमों की आवाज़ से आगे आ रही थी, मेरे दिल वहशी का इस्तराब बढ़ता जा रहा था। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती चबूतरे के करीब आई और मुझसे 6 कदम के फासले पर रुक गई। चुस्त रेशमी लिबास ने उसकी निस्वानियत को कुछ और भी नुमाया कर दिया था। पालकी बरदारों के सरदार ने सच ही कहा था, वो बिलाशुबा बेहद हसीन थी। लेकिन रोने और बैन करने के बजाय अपने हाथ पुश्त के पीछे किए वो यकटक मुझे देख रही थी। शायद उस पर वही सख्ते किसी कैफियत आ रही थी जो शदीद सदमे से जन्म लेती है। अचानक उसने अपनी गर्दन को हल्का सा झटका दिया और पुश्त की तरफ किए हुए हाथ छोड़ दिए। तब मेरी निगाह उसके दाएं हाथ में चमकते खंजर पर जा पड़ी। ओह, तो वो खुदकुशी करना चाहती थी। इसलिए तो ना उसकी आंखों में आंसू थे और ना ही होठों पर बैन। उसकी गर्दन का झटका खुदकुशी के अज़ाइम का याद था। मेरी समझ में ना आए कि मैं क्या करूं। कुदरत के उस हसीन तरीन मखलूक को मरने से कैसे बाज रखूं। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि वो बोल उठी। वो घड़ी आ गई है शाह अफशार, जिसका मुझे इंतजार था। वो तुम्हारी लाश यहाँ मुर्दों के इस मोबिद में ले आए हैं ताकि तुम्हें वही इज्जत और तौक़ीर दी जाए जो कौम व वतन के लिए जान निसार करने वाले बहादुर बादशाहों को दी जाती है। और मुझे यही जाहिर करना है कि तुम इस एजाज़ के मुस्तहक़ हो। लेकिन ये कितना बड़ा झूठ है शाह अफशार। तुमने भी अपनी कौम को धोखा दिया और मैं भी अपनी कौम को धोखा दे रही हूँ। लेकिन इस धोखे में बड़ा फ़र्क है। वो बोल रही थी और मैं आंखें खोले उसका हुस्न बेमहा देख रहा था। उसके होंठ गुलाबी थे, आंखें मैखाना और सरापा क़यामत था। किस गज़ब की औरत थी और कितना बेबस था मैं, सचमुच की लाश की मानंद। अगर मैं उस वक्त लाश ना होता तो वहशत मेरे वजूद पर तारी हो गई होती। वो एक कदम आगे बढ़ी। तुम मर चुके हो शाह अफशार, लेकिन मैं तुम्हें एक बार फिर मारने आई हूँ। सियाने कहते हैं कि आदमी को एक ही बार मौत आती है, लेकिन मैं अपनी इज़्ज़त नफ्स की तस्कीन के लिए तुम्हें दोबारा कत्ल करना चाहती हूँ। मेरे हाथों भी तुम्हें मरना चाहिए ताकि मुझे सुकून नसीब हो सके। जब मैं तुमसे अपना इंतकाम ले लूँगी तो अपने नए महबूब की रफ़ाकत में मुझे तुम याद नहीं आओगे। मैं भूल जाऊँगी कि कभी तुम मेरे महबूब और शौहर थे। इतना कहकर वो एक कदम और आगे बढ़ी। उसकी सांसें उलझने लगी थी। तुम्हारी रूह जिन तारीकियों में भटक रही होगी, मेरी बातें सुन रही होगी। और ये बात मैं उसे बतौर ख़ास सुनाना चाहती हूँ कि तुम जंग में आसूरियों के हाथों नहीं मारे गए, बल्कि मैंने तुम्हें कत्ल कराया है। और इसलिए कत्ल कराया कि तुम अपनी सरजमीन वतन से तागान से गद्दारी करना चाहते थे। तुमने तागान की गुलामी की साजिश की थी। मैंने तुम्हारे पीछे आदमी लगा दिया था जिसने तुम्हारी पीठ में खंजर घोंपकर तुम्हें मौत के घाट उतार दिया। फिर मैंने उस आदमी को खुद ही मौत की मीठी नींद सुला दिया था ताकि वो मुझसे गद्दारी न कर सके। यहाँ आने से पहले मैंने उस आदमी की लाश ठिकाने लगा दी है। शाह अफशार, अब ये राह सिर्फ मैं जानती हूँ या फिर तुम्हारी अंधेरों में भटकने वाली रूह को मालूम है। वो रुक गई और उसका खंजर वाला हाथ बुलंद होने लगा। अब वो किसी भी लम्हे वो तेज धार आला मेरे दिल में उतार सकती थी। मलिका होशी ने कदम और आगे बढ़ाया। अगरचे मेरी निगाह उसके हाथ में चमकते खंजर पर थी, लेकिन मैं उसके साहिर आंखों को देखे बगैर न रह सका। मलिका के होंठों पर नफरत आमेज तबस्सुम की लकीर गहरी हो गई। तुम एक बार तागान की आज़ादी और तहफ़्फ़ुज़ की खातिर कत्ल किए गए थे। अब मलिका होशी तुम्हें अपने इंतकाम की आग बुझाने के लिए दोबारा कत्ल कर रही है। उसका खंजर वाला हाथ बिजली की सी सूरत से मेरे सीने की तरफ गिरता चला गया। उसने खंजर मेरे दिल में उतारना चाहा था, मगर जब खंजर मेरे दिल से चंद इंच के फासले पर आया तो मैंने हाथ बढ़ाकर उसकी कलाई पकड़ ली। अगर इस अमल में मुझे ज़रा भी चूक हो जाती तो खंजर मेरे दिल में उतर गया होता। मैंने ना सिर्फ उसकी कलाई मजबूती से अपनी गिरफ्त में ली, बल्कि उसे भी अपनी तरफ खींच लिया। चीखने की कोशिश ना करना, अगर तुम खामोश रही तो मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। मलिका होशी की आंखों में खौफ और हैरत के साए लहराने लगे। उसने एक ठंडी सांस ली और बेहोश हो गई। उसका खूबसूरत सरापा जो चंद लम्हे पहले आग था, अब बर्फ की मानंद ठंडा हो चुका था। मैंने उसे आहिस्ता से उठाया और वहां लिटा दिया जहां पहले मैं लेटा था। फिर मैंने उसके खमदार खंजर का जायजा लिया। मेरा ख्याल था कि उस तलवार की तरह वो भी लकड़ी का बना हुआ होगा जो मैंने मैदान जंग में देखी थी, लेकिन यह खंजर फौलाद का बना साबित हुआ। अगर वो उसे घोंपने में कामयाब हो गई होती तो ये सोचकर ही मुझे झुरझुरी आ गई। मैं दरवाजे की तरफ बढ़ा और उसे जरा सा खोलकर बाहर झांका। बाहर कोई पहरेदार नहीं था। मुर्दों के मोबिद को पहरेदारों की ज़रूरत वैसे भी नहीं होती। बाहर बाग में खामोशी छाई थी। कहीं कहीं मशालें जल रही थीं। फिजा में वही अजीब सी खुशबू रची थी जिसे मैं पहले भी महसूस कर चुका था। मुझे कुदरत ने खुसूसी सलाहियत से नवाजा था कि मैं जानवरों की तरह खतरे की बू महसूस कर लेता हूँ। इसी सलाहियत की बिना पर मैं कई बार मौत के मुंह से बचा हूँ। ये सलाहियत मार्शल आर्ट्स की तरबियत के दौरान में पैदा हुई थी और वक्त गुजरने के साथ साथ उसमें इजाफा ही होता चला गया था। उस वक्त भी जब मैं माहौल का जायजा ले रहा था, मेरी छठी हिस्स ने मुझे किसी खतरे का एहसास ना दिलाया
تو میں ملکہ کے پاس واپس آ گیا. وہ ابھی تک ساکت لیٹی تھی. میں نے خود اتارا اور بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگا. جب میں نے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا تو پتہ چلا کہ بالوں کی نئی فصل رخساروں کے کھیتوں پر سر اٹھا رہی ہے. لیکن یہاں ان حالات میں داڑھی کیسے بنائی جا سکتی تھی اور اس کے لیے سامان کہاں سے آتا؟ میں نے ایک بار پھر ملکہ کی طرف دیکھا تو اس کے حسن و شباب نے مجھے اس کے قریب بیٹھنے پر مجبور کر دیا. میں نے اس کے شفاف لباس کو چھو کر دیکھا. وہ ریشم کا لگتا تھا مگر ریشم کا تھا نہیں، اور ہوشے کی جلد نہ سفید تھی اور نہ ہی زرد، بلکہ کچھ ایسی تھی جیسے پرانا ہاتھی دانت کچھ سبزی مائل ہو جاتا ہے. میرا جی چاہا کہ اس کی بند آنکھوں کو چھو کر دیکھوں جنہوں نے مجھے محصور کر دیا تھا، مگر میں نے اپنی اس خواہش کو خود ہی رد کر دیا. کچھ دیر بعد جب ملکہ کے جسم میں ذرا جنبش پیدا ہوئی تو میں نے جلدی سے اپنا ہاتھ چہرے پر رگڑا تاکہ وہ خون اتر جائے جسے میں نے اپنی شناخت کو مبہم بنانے کے لیے لگایا تھا. میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ مجھے دیکھ کر ڈر جائے. ملکہ نے آنکھیں کھولی اور تعجب سے مجھے دیکھنے لگی. میں نے نرمی سے ایک ہاتھ اس کے ہونٹوں پر رکھ دیا کہ وہ چیخنے نہ پائے. میں نہ ہی تمہارا دشمن ہوں اور نہ ہی تمہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہتا ہوں ملکہ. مجھے اپنا دوست سمجھو اور میری مدد کرو. مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے. کوئی آواز نکالنے کے بجائے پہلے میری بات توجہ سے سن لو. وہ سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھنے لگی. میرا نام سرفروش ہے اور میں یہاں تاغان میں اجنبی ہوں. یہاں میرا کوئی دوست ہے نہ شناسا. میرے پاس ان کپڑوں اور اس ہتھیار کے سوا کچھ بھی نہیں. یہ کہتے ہوئے میں نے اسے اسی کا خنجر دکھایا. میں تمہارا دوست رہوں گا اور تمہارے کام آؤں گا بشرطے کہ تم بھی میرے ساتھ دوستانہ سلوک کرو. بولو منظور ہے؟ مگر اس نے اس بات میں سر نہ ہلایا. بول اس لیے نہیں سکتی تھی کہ میں نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھا تھا. وہ خوفزدہ نگاہوں سے اس خنجر کو دیکھتی رہ گئی جو میرے ہاتھ میں تھا. میں نے جلدی سے خنجر اپنے کمر بند میں اڑس لیا اور کہا، اگر تم وعدہ کرو کہ شور نہیں مچاؤ گی تو میں تمہارے منہ سے ہاتھ ہٹا لوں گا. منظور ہے تو سر ہلا کر اشارہ کر دو. ملکہ نے اس بات میں سر ہلا دیا. میں نے اپنا ہاتھ اس کے ہونٹوں سے ہٹا کر اس کے جسم پر سے دوسری جانب چبوترے پر ٹیک لیا. اس نے اپنی نرم و نازک مخروطی انگلیوں سے اپنے یاقوتی لب صاف کیے اور میری طرف دیکھتی رہی. تم آہستہ سے بات کر سکتی ہو جیسے میں کر رہا ہوں. میری زبان سمجھ رہی ہو نا؟ وہ مسکرائی پھر میٹھے مدھم لہجے میں بولی، اس میں کوئی شک نہیں کہ تم تاغان میں اجنبی ہو. جب تک میں خود کسی کو نہ بلاؤں یہاں کوئی نہیں آئے گا. میں یہاں کی ملکہ ہوں. اب اس کے الفاظ میں نفرت نہیں تھی. تم نے مجھے چھو کر اپنے ساتھ بڑا ظلم کیا ہے. تمہاری زندگی اب میرے اختیار میں ہے کیونکہ کوئی ملکہ کو چھونے کا تصور بھی نہیں کر سکتا. بہرحال میں نے اب تک تم جیسا کوئی آدمی نہیں دیکھا. میں تمہاری بات ضرور سنوں گی. بولو اجنبی، کیا کہنا چاہتے ہو؟ اب تمہیں مجھ سے ڈر تو نہیں لگ رہا؟ کیونکہ میں خوفزدہ عورت پر اعتماد نہیں کر سکتا. میں تم سے خوفزدہ نہیں، بلکہ میں تو یہ سوچ کر بے ہوش ہو گئی تھی کہ غالباً شاہ افشار کو میدان جنگ میں قتل نہیں کیا گیا اور وہ مرنے کا ڈھونگ رچا کر مردوں کے اس موبد میں مجھے قتل کرنے آ گیا ہے. میں تمہاری اس حرکت سے غلط فہمی میں مبتلا ہو گئی تھی. تمہارا شوہر مر چکا ہے ملکہ. اگر میں نے اس کی ذرہ بختر نہ پہنی ہوتی تو وہ مجھے اس کے دھوکے میں اٹھا کر نہ لاتے. میں کہیں اور جا بھی نہیں سکتا تھا. یہی میرے لیے محفوظ ترین جگہ تھی. فی الحال اس سے زیادہ میں تمہیں کچھ نہیں بتا سکتا، مگر بعد میں سب بتا دوں گا. مجھے خوراک، لباس اور پناہ کی ضرورت ہے، اور میں کوئی ایسا طریقہ بھی جاننا چاہتا ہوں جس کی بدولت کوئی مجھ پر شک و شبہ نہ کر سکے. ذرا بختر تم پر سچتی ہے اجنبی یا افشار پر بالکل نہیں جچتی تھی؟ شکریہ ملکہ. اب یہ بتاؤ کہ تم میری مدد کرو گی یا نہیں. کیا تمہیں میری اس بات پر اعتماد ہے کہ میں تمہیں یا تاغان کو کبھی نقصان نہیں پہنچاؤں گا؟ مجھے تم پر اعتماد ہے اور میں تمہاری مدد ضرور کروں گی. اب اپنا بازو ہٹاؤ اور مجھے اٹھنے دو. اور ہاں، آئندہ مجھے چھونے کی جسارت نہ کرنا. اس کا لہجہ تحکمانہ ہو گیا. میں نے اپنا بازو ہٹا لیا. وہ اٹھ بیٹھی. اگرچہ وہ میری طرف دیکھ کر مسکرا رہی تھی مگر اس کے چہرے پر تناؤ تھا جس نے مجھے ہوشیار کر دیا. اچانک وہ تیزی سے اٹھی اور بھاگنا ہی چاہتی تھی کہ میں نے لپک کر اس کا راستہ روک لیا. غالباً اس نے باہر گشت کے پہرے داروں کی آواز سن لی تھی جو میں نہیں سن پایا تھا. اس نے چیخنا چاہا مگر میں نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا. اس نے مدافعت کرتے ہوئے مجھے دھکیلا. اس وقت اس میں بلا کی طاقت آ گئی تھی. وہ دوبارہ چیخنا چاہتی تھی کہ میں نے ایک بار پھر اس کا منہ بند کر دیا. اس کے ساتھ ہی میں نے اسے دوبارہ چبوترے پر لٹا دیا. وہ چند لمحے کسمساتی رہی پھر پرسکون ہو گئی. اگر اس وقت پہرےدار بھی وہاں آ جاتے اور مجھے برچھیوں سے چھلنی کر ڈالتے تب بھی میں اپنے آپ کو روک نہیں سکتا تھا. میں سوچے بغیر نہ رہا کہ میری اس دیوانگی کا رد عمل میرے لیے بہت خطرناک بھی ہو سکتا ہے، مگر جب لمحے ایک بار بیت جائیں تو کبھی واپس نہیں آیا کرتے، اسی لیے پچھتاوا فضول تھا. میں آنکھیں موند کر لیٹ گیا کہ جو ہونا ہے وہ ہو جائے، اور جو کچھ بھی ہوا اس کی مجھے ہرگز توقع نہ تھی. مجھے اپنے سینے پر روئی کے گالے جیسا بوجھ محسوس ہوا تو میری آنکھیں خود بخود کھل گئیں. ملکہ کا چہرہ میرے چہرے سے زیادہ دور نہیں تھا اور وہ مسکرا رہی تھی. مجھ سے ناراض تو نہیں ہو؟ اس نے سر کو نفی میں جنبش دی اور مسکراتی رہی. کیا تم میری مدد کرو گی؟ ہاں اجنبی، میں تمہاری مدد ضرور کروں گی، اور میں حلفیہ کہہ سکتی ہوں کہ تم تاغان کے ہر مرد سے مختلف ہو، ان میں سے ایک بھی تم جیسا نہیں. اور پھر جس طرح کچھ دیر پہلے میں نے اس کا منہ بند کیا تھا اسی طرح اس نے بھی مجھ سے گویائی چھین لی. وہ اٹھ کھڑی ہوئی تو میں بھی جلدی سے اٹھ گیا. گھبراؤ نہیں اجنبی،
अब मैं किसी को आवाज़ नहीं दूंगी और ना ही यहाँ से भागूंगी। लेकिन ये जगह, ये मेरे लिए महफूज नहीं है मलिका, हमें कहीं और जाना चाहिए। हाँ, अभी चलते हैं। तुम घबराते क्यों हो? मैं यहाँ की हुक्मरान हूँ, मेरा हर लफ्ज़ यहाँ के कानून की हैसियत रखता है, और अब तुम्हारी भी हर बात यहाँ कानून का दर्जा हासिल कर लेगी। मगर मलिका, आइंदा तुम मुझे मलिका नहीं कहोगे, कभी मलिका मत कहना, समझ गए? तो फिर क्या कहूँ? तुम मुझे लाली कहकर मुखातिब किया करो। जब मैं छोटी सी थी तो मेरा बाप मुझे लाली के नाम से पुकारा करता था। मेरे बचपन में वो आसूरियों से लड़ते हुए मारा गया था, तब से किसी ने भी मुझे इस नाम से नहीं पुकारा, किसी ने मुझे कभी लाली नहीं कहा। लाली? लेकिन मुझ में और तुम्हारे बाप में तो बड़ा फर्क है। बेशक, इसके बावजूद तुम मुझे लाली कहोगे। अच्छी बात है, तुम जिस नाम से चाहोगी मैं उसी नाम से तुम्हें मुखातिब करूंगा। मगर अब यहाँ से निकल चलो लाली। अगर पहरेदार यहाँ आ गए ना तो तुम उन्हें मेरे बारे में क्या बताओगी? उन्हें कैसे मुतमईन करोगी? बात सिर्फ पहरेदारों तक की महदूद नहीं है सरफरोश, मुझे अपने अवाम और अमायदीन सल्तनत को भी तो तुम्हारे मुतालिक कुछ न कुछ बताकर मुतमईन करना है। क्या और कैसे, ये सोचने के लिए वक्त दरकार है। मुझे कुछ झूठ बोलने पड़ेंगे, लेकिन घबराओ नहीं, मुझे झूठ बोलने में काफ़ी महारत हासिल है। झूठा तो मैं भी हूँ और इस काम में तुम्हारा अच्छा मददगार साबित हो सकता हूँ, लेकिन अच्छा झूठ उसी वक्त मेरे जहन में जन्म ले सकता है जब मैं नहा धोकर पेट भर लूँ और कुछ देर सोकर ताज़ा दम हो जाऊँ। हाँ, इस वक्त तुम्हें बहुत भूख लग रही होगी, आओ चलें। वो मुझे लेकर एक दीवार के पास आई और करीबी सुतून में बने एक सुराख में उंगली से को खटका दबा दिया। दीवार की एक बड़ी सिल किसी आवाज़ के बगैर हट गई। अब हमारे सामने एक सुरंग नुमा ढलान रास्ता था जिसमें मशालें जल रही थीं। ये रास्ता मेरी निजी रिहाइशगाह तक जाता है। वहाँ हम पहले गुस्ल करेंगे, फिर खाना खाएंगे। उसके बाद मैं चाहूँगी तुम वैसे ही बन जाओ जैसे पहले बन चुके हो। मुझे उसके इरादों से कोई कबाहत महसूस ना हुई, इसीलिए मैंने मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिला दिया। चलते चलते उसने अचानक पूछा, क्या तुम्हें यकीन है कि शाह अफशार मर चुका है? अगर वो नहीं मरा ना तो सब कुछ उलट पुलट हो जाएगा। मैं तुमसे किसी सूरत में दस्तबरदार नहीं होंगी जिस पर झगड़ा होगा, और मैं नहीं चाहती कि तागान में ऐसे वक्त को हंगामा बरपा हो जब हम बैरूनी दुश्मनों से नबरद आसमा है। देखो लाली, मैं एक अजनबी हूँ और तुम्हारे शौहर को नहीं पहचानता, लेकिन ज़रा बख्तर खुद और ये तलाई जंजीर मैंने जिस शख्स के गले से उतारी थी वो यकीनन मर चुका था। इसका मतलब है मैंने जिस आदमी को शाह अफशार के कत्ल पर मामूर किया था उसने अपना काम बखूबी अंजाम दिया था। वो मुतमईन हो गई, मगर मुझे एक नए ख्याल से झुरझुरी सी आ गई। फर्ज करो कल दिन की रोशनी में कोई तुम्हारे शौहर की लाश पहचान ले तो क्या होगा? इसकी तुम फिक्र ना करो, मुर्दारखोर गोरीले और लगड़ भग्गे रातों रात सारी लाशें चट कर जाएंगे। शायद तुम्हें मालूम नहीं, गोरीले सबसे पहले लाशों के चेहरे नोचते हैं। मुर्दों के मोहब्बत से लाश गायब हो जाने के लिए भी मैं कोई कहानी घड़ लूंगी, लेकिन तुम्हारी मौजूदगी की वजाहत कदरे मुश्किल है, और इसलिए मुश्किल है कि तुम्हारी शक्ल सूरत तागान के लोगों से नहीं मिलती। वैसे घबराओ मत, मैं ज़रूर कोई ऐसा झूठ तराश लूंगी जिस पर सबको यकीन आ जाएगा। कुछ देर बाद हम दोनों एक नीम गर्म पानी वाले तालाब में उतर गए जिसके किनारे नौखेज लड़कियां 10 बस्ता खड़ी थीं। थोड़े थोड़े वक्फे से वो तालाब में कोई खुशबूदार अरक छिड़क देती थीं। मैं ये पूछे बगैर ना रह सका कि अगर इन बांदियों में से किसी ने मेरे मुतालिक किसी को कुछ बता दिया तो क्या होगा। इनमें से कोई भी अपनी जुबान नहीं खोल सकती, ये जानती हैं कि मेरी उंगली का हल्का सा इशारा इनकी गर्दन उड़ा सकता है। कोई वजह ना थी कि मैं लाली की बात का एतबार ना करता। खाने के बाद वो मुझे अपनी ख्वाबगाह दिखाने ले गई जहाँ पलंग के बजाय फर्श पर एक गोल और बेहद नरम गद्दा पड़ा था। उसने बताया कि तागान में सब फर्श पर सोते हैं। थोड़ी देर बाद कनीज़ों ने हमारे इर्द गिर्द पर्दे आवेजा कर दिए। मलिका लाली झूठ बोलने में अपनी मिसाल आप थी। उसने मेरे बारे में अपनी कौम और अमायदीन सल्तनत को ये कहकर मुतमईन बल्कि ज़ेरे बार एहसान कर दिया कि मैं जनूबी हिस्से में वाक़ फाराज से तागान आया हूँ ताकि आसूरियों के खिलाफ जंग में अहले तागान के अस्करी मुशीर के फ़राइज़ अंजाम दे सकूँ, और ये कि मैं फारस का सूरनिया यानी सिपह सालार हूँ। इस जवाब ने जहाँ सबको मुतमईन कर दिया वहाँ मेरे लिए लाली के महल में रहने की गुंजाइश भी पैदा कर दी। चुनाचे गुज़िश्ता 3 हफ्तों से मेरे दिन जंग का नज़ारा करते गुजर रहे थे और बाकी वक्त मलिका की खिदमत में बसर हो रहा था। लाली मुझ पर इस कदर मेहरबान बल्कि वाला शायदा थी कि उसे एक पल की जुदाई भी गिरह गुजरती थी। मैं शब रोज़ की यकसानियत से उकताहट और बेचैनी से महसूस करने लगा, और मुझे यह एहसास भी कचौके देने लगा कि मैं यहाँ कश्त खून का नज़ारा करने और लाली की जुल्फ़ों का असीर बनने नहीं आया था, बल्कि मेरा मकसद ही कुछ और है। मगर ये बात मैं लाली को नहीं बता सकता था, और ना ही अपने किसी अमल से उसे बरहम करना चाहता था कि वो औरत बैक वक्त शबनम भी थी और शोला भी। मेहरबान होकर उसने मुझे अपना देवता बना लिया था, तो ना मेहरबान होकर वो मेरे लिए फरिश्ता जल भी बन सकती थी। एक सुबह मैं फसील के एक बुर्ज से जंग में गिरफ्तार होने वाले आसूरियों की गर्दन ज़दनी का नज़ारा कर रहा था। वो एक कतार में खड़े थे और उनके हाथ पुश्त पर बांध दिए गए थे, मगर उनके चेहरों पर खौफ और दहशत के आसार नहीं थे। ऐसा लगता था जैसे हर कैदी जल्द अज जल्द अपना सर नजराना देने का ख्वाहिशमंद हो। वो बारी बारी आगे बढ़ते, अपना सर मक्तल के चबूतरे पर रखते। जल्लाद का हाथ बुलंद होता, ठक की आवाज़ आती और आसूरी का सर तन से जुदा होकर एक गड्ढे में जा गिरता। उसके साथ ही दूसरा आसूरी आगे बढ़ता और अपना सर चबूतरे पर रख देता।
میرے ساتھ اس وقت آغان کا سورنیا اشدر بھی کھڑا تھا۔ اس کا قد تو میرے برابر تھا، لیکن جسامت اور طاقت میں اشدر ہی نہیں بلکہ طاغان کا کوئی بھی مرد میرے ہم پلہ نہ تھا۔ جب میں نے آسوریوں کو یوں مردانہ وار اپنی گردنیں کٹواتے دیکھا تو بے اختیار میرے منہ سے نکل گیا، انہیں بہادروں کی طرح سر دینا آتا ہے۔ یہ سن کر اشدر بولا، یہ بہت بے حس اور عقل سے عاری لوگ ہیں سردار سرفروش، اسی لیے کسی بات سے خوفزدہ نہیں ہوتے۔ پھر انہیں یہ تعلیم دی جاتی کہ مرنے کے بعد حیات جاویدہ ان کی منتظر ہوگی۔ ممکن ہے ان کا یہ عقیدہ درست ہو، بہرکیف ہم انہیں تحقیق کرتے ہوئے تھک گئے ہیں، مگر یہ بدبخت وحشی اپنی گردنیں کٹوانے سے تھکتے نہیں ہیں، ان کی تعداد کم ہونے میں نہیں آتی۔ میں نے ایک نظر اشدر پر ڈالی۔ طاغانی مردوں کی طرح اس کی داڑھی مونچھوں کے بال بھی برائے نام ہی تھے، مگر میرے چہرے پر گھنی داڑھی اگائی تھی جسے اب تک تراشنے کا موقع نہیں ملا تھا۔ وہ مجھے اپنی جانب دیکھتے پا کر نہ جانے کیا سمجھا اور بولا، میرا خیال ہے تم نے ہمیں ان بدبخت وحشیوں سے نجات دلانے کا کوئی طریقہ سوچ لیا ہوگا، یہ تو ہمیں جونکوں کی طرح چمٹ گئے سردار سرفروش۔ سردار کا خطاب بھی مجھے لالی کے جھوٹ نے عطا کیا تھا۔ میں نے اسے صرف اتنا کہہ کر ٹال دیا کہ ابھی مجھے ایسا کوئی طریقہ نہیں سوچا۔ اشدر یہ سن کر وہاں سے چلا گیا اور میں دوبارہ ان قیدیوں کو دیکھنے لگا جو مردانہ وار خوشی خوشی جام مرگ پی رہے تھے۔ پھر مجھے یوں لگا جیسے میں خود بھی یہاں ایک اسیر کی حیثیت رکھتا ہوں۔ دفتن مجھے گھوڑے کی ٹاپیں سنائی دی۔ پلٹ کر دیکھا تو مجھے اسیر بنانے والی لالی گھوڑے پر چلی آ رہی تھی۔ میں برج سے نکل کر فصیل پر آ گیا۔ لالی جنگی لباس اور سینہ بند پہنے بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ خود کے نیچے لہراتی زلفیں اس کے گالوں سے کھیل رہی تھیں۔ اس نے چابک والے ہاتھ سے مجھے سلام کرتے ہوئے کہا، صبح بخیر سردار سرفروش۔ صبح بخیر لالی۔ میں اپنے گھوڑے پر سوار ہو گیا اور بولا، آؤ ذرا توپ کا معائنہ کر لیں۔ ہمارے گھوڑے فصیل پر دل کی چال چلنے لگے۔ فوجیوں اور افسروں نے لالی کو اور مجھے دیکھ کر سلام کیا اور دوبارہ جنگ کی تیاریوں میں مصروف ہو گئے۔ لالی نے مجھے تیز نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا، صبح جب میں بیدار ہوئی تھی تو میں نے اپنے آپ کو تنہا پایا تھا، مجھے یہ پسند نہیں ہے سردار سرفروش، میری آنکھیں سب سے پہلے تمہیں ہی دیکھنا چاہتی ہیں۔ میں معائنے کے لیے جلدی اٹھ گیا تھا اور ان بدبخت آسوریوں سے نجات حاصل کرنے کا کوئی طریقہ سوچنا چاہتا تھا۔ یہ کام خوابگاہ میں نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ تو ٹھیک ہے، لیکن تم نہیں جانتے کہ میں تمہارے آنے سے پہلے کس قدر محرومیوں کا شکار تھی۔ آج تو میں تمہیں معاف کرتی ہوں، لیکن آئندہ ایسا نہ ہو۔ یہ مت بھولو کہ رات کو آنکھیں بند کرتے وقت اور صبح آنکھیں کھولتے ہی میں تمہارے علاوہ اور کسی کو نہیں دیکھنا چاہتی۔ اتنے میں ہم وہاں پہنچ گئے جہاں وہ عجیب و غریب توپ رکھی ہوئی تھی۔ اسے تقریباً درجن بھر افراد کھینچتے تھے۔ توپ میرے اس اندازے سے قدرے مختلف نکلی جو میں نے پہلے دن سطح مرتفع سے لگایا تھا۔ اس کے 8 پہیے تھے جو 12 فٹ اونچے تھے اور اسے داغنے کے لیے 10 پیپے بارود درکار ہوتا تھا، مگر میرے لیے ان کی سب سے حیران کن بات یہ تھی کہ اس کی نال فولادی نہیں بلکہ لکڑی کی بنی ہوئی تھی جس پر فولادی پٹیاں منڈی ہوئی تھیں۔ تعجب خیز امر یہ تھا کہ بار بار داغنے کے باوجود اس کی نال نہیں پھٹی تھی۔ اس رات لالی نے بتایا، آسوریوں کا بادشاہ تمبور اسی توپ کے لیے برسوں سے جنگ کر رہا ہے، اگر ہم یہ توپ اسے دے دیں تو وہ جنگ بند کر کے واپس چلا جائے گا۔ تو پھر تم لوگ یہ توپ اس کے حوالے کیوں نہیں کر دیتے؟ اس کا فائدہ بھی کیا ہے؟ تم اس سے آسوریوں کو ہلاک نہیں کرتے بلکہ صرف دھماکے کر کے ڈراتے ہو۔ وہ خوفزدہ ہو کر تتر بتر ہو جاتے ہیں مگر پلٹ کر پھر لڑنے لگتے ہیں۔ میری یہ بات سن کر لالی بفر گئی۔ اس کی سبز آنکھوں میں غیظ و غضب کے ساتھ خوف کے سائے بھی لہرانے لگے۔ ہم یہ توپ تمبور کے حوالے کرتے؟ تم پاگل تو نہیں ہو گئے؟ مگر نہیں، تم اجنبی ہو، اس لیے نہیں جانتے کہ یہ توپ ہماری عظمت کی علامت ہے۔ ہمارا عقیدہ ہے کہ اگر یہ توپ ہم سے چھن گئی تو طاغان تباہ برباد ہو جائے گا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ توپ جس قوم کی تحویل میں ہوگی وہی دنیا پر حکمرانی کرے گی، اسی لیے شاہ تمبور سالہ سال سے اسے حاصل کرنے کے لیے لڑ رہا ہے۔ وہ اپنے لاتعداد سپاہیوں کو جنگ کی بھینٹ چڑھا چکا ہے۔ نہیں سرفروش، آئندہ ایسا کبھی مت کہنا۔ اگر میری قوم کو یہ معلوم ہو جائے نا کہ تم نے ایسا کہا ہے تو وہ تمہارے پرخچے اڑا دے گی، میں بھی تمہیں ان کے قہر سے نہیں بچا سکوں گی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ میری اس بات کا اتنا شدید رد عمل ہوگا اور وہ یوں غم و غصے میں بفر جائے گی۔ اسے معمول پر لانے کے لیے مجھے نہ جانے کیا کیا جتن کرنے پڑے۔ دوسری صبح وہ بے حد آسودگی اور فرحت محسوس کر رہی تھی۔ جب ہم حسب معمول فصیل پر آئے تو مجھے یہ دیکھ کر بڑی حیرت ہوئی کہ آج میدان جنگ میں وہ ہلچل اور گہما گہمی نہیں ہے جو روز ہوا کرتی تھی۔ آسوریوں کی خیمہ گاہ سے کھانا پکانے کے لیے دھواں ضرور اٹھ رہا تھا، مگر آج ان کے گھڑ سوار صف بستہ نہیں تھے اور نہ ہی مجھے وہ پیادہ دستے دکھائی دیے جو تیر اندازوں کے ساتھ لمبی لمبی سیڑھیاں لے کر آگے بڑھا کرتے تھے۔ مجھے کوئی گڑبڑ معلوم ہوتی ہے سردار سرفروش، آج آسوری حملہ کیوں نہیں کر رہے؟ شاید تمبور کو عقل آ گئی ہے اور اسے یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ وہ اس طرح جنگ نہیں جیت سکتا۔ اگر اس کی جگہ میں ہوتا تو کب کا خیمے سمیٹ کر جا چکا ہوتا۔ اگر ایسا ہوا تو اچھا نہیں ہوا۔ یہ لوگ بھاگ نکلے تو ہم ان کی گردنیں کیسے مار سکیں گے؟ اب تو یہ ہمارا معمول بن چکا ہے۔ شاید وہ سوار تمہارے سوال کا جواب دے سکے۔ میں نے گھڑ سوار کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا جو آسوریوں کے خیمہ گاہ سے فصیل کی طرف گھوڑا دوڑاتا آ رہا تھا، مگر جب وہ قریب آئے تو پتہ چلا کہ وہ ایک بونا ہے اور خچر پر سوار ہے۔ اس نے ایک چھوٹا سا نیزہ بلند کر رکھا تھا جس کے ساتھ گھوڑے کی دم بندھی ہوئی تھی۔ یہ تو الچی ہے،
اگر تنبور صلح کرنا چاہتا ہے تو اس نے اس بونے مسخرے کو کیوں بھیجا؟ یہ کہتے کہتے لالی کا چہرہ غصے سے تمتما اٹھا. اس نے بھونڈا اور توہین آمیز مذاق کیا ہے. مگر نہیں، ایسا گھٹیا خیال تنبور کی بہن سعدیہ کو ہی سوچ سکتا ہے. اتنے میں بونا گھوڑے کی دم والا نیزہ لہراتا فصیل کے قریب پہنچ کر رک گیا. میں نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور وہاں جا پہنچا. اشدر اور دوسرے عہدیدار پہلے سے وہاں موجود تھے. بونا رکابوں پر کھڑا ہو گیا. میرا خیال ہے وہ بمشکل 3 فٹ قد کا تھا، مگر اس کے اعضاء متناسب اور ٹانگیں مضبوط تھیں، ورنہ وہ رکابوں پر کھڑا ہو کر اپنا توازن قائم نہ رکھ پاتا. اس نے اپنے دونوں ہاتھ بھوپوں کے انداز میں منہ پر رکھے اور زور سے بولا، اہل تاغان اور تاغانی سپاہیوں، ملکہ ہوشی اور ارکان سلطنت، میں شاہ تنبور کی طرف سے پیغام لایا ہوں. اسے غور سے سنو. شاہ تنبور جو حاکم دورہ ہے، جس سے دھرتی لرزتی ہے، جو دشمنوں کے لیے بلائے درما اور دوستوں کے لیے مہربان ہے، وہ تمہاری سکوپ کر فصیل کے اندر رونما ہونے والے واقعات سے بھی بے خبر نہیں ہے. وہ سانس لینے کو رکا تو لالی میری طرف جھک کر بولی، یہ ٹھیک کہتا ہے، ہمارے یہاں اس کے بہت سے جاسوس ہیں. بونا پھر بولنے لگا، تنبور کو معلوم ہے کہ تمہارے یہاں فارس سے سردار سرفروش نامی ایک شخص آیا ہوا ہے. اسے فارس سے اس لیے بھیجا گیا ہے کہ وہ ان اسباب کا کھوج لگائے جن کی وجہ سے ہم تم آسوریوں کو شکست نہیں دے سکتے. وہ سردار 3 ہفتے پہلے رات کے اندھیرے میں چھپتا آیا تھا. کیا یہ ٹھیک ہے؟ بونے ایلچی کے سوال پر میں نے اور لالی نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا. پھر میں نے فصیل سے جھانکتے ہوئے بلند آواز میں کہا، ہاں یہ درست ہے، میں سرفروش ہوں، بولو تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ بونا ایلچی میری طرف دیکھ کر دوستانہ انداز میں مسکرانے لگا. وہ صورت سے ہی مسخرہ لگتا تھا. اس نے نیزہ لہراتے ہوئے کہا، میں تنبور کی طرف سے تمہیں سلام کرتا ہوں. سردار، تم ویسی نظر آتے ہو جیسے ہمارے جاسوسوں نے ہمیں بتایا ہے. تم واقعی قابل جسہ، طاقتور اور بہادر ہو، اس لیے میں امید کرتا ہوں کہ تم خادم اعظم تنبور کی پیشکش قبول کر لو گے. کیسی پیشکش؟ لالی اور اس کے ارکان سلطنت سرگوشیاں کر رہے تھے. شاید انہیں میرا یہ عمل ناگوار گزرا تھا. خادم اعظم تنبور چاہتا ہے کہ تم تنہ تنہا اس کے ایک سورما سے مقابلہ کرو. یہ مقابلہ اسی فصیل کے سامنے کسی منتخب مقام پر ہوگا. اگر تم نے خادم اعظم کے سورما کو شکست دے دی تو خادم اعظم کا وعدہ ہے کہ وہ محاصرہ اٹھا کر یہاں سے چلا جائے گا اور پھر کبھی تاغان کا رخ نہیں کرے گا. لیکن اگر ہمارے سورما نے تمہیں شکست دے دی تو پھر اہل تاغان کو اپنی توپ خادم اعظم تنبور کے حوالے کرنی ہوگی. ٹھہرو، میں تمہیں ابھی جواب دیتا ہوں. یہ کہہ کر میں لالی کی طرف پلٹا جو عمائدین سلطنت اور لشکری عہدیداروں کے حلقے میں کھڑی تھی. میں قریب آیا تو اشدر نے جرأت سے کام لیتے ہوئے کہا، یہ پیشکش قبول کیوں نہ کر لی جائے ملکہ عالیہ؟ سردار سرفروش کسی بھی آسوری کے مقابلے میں ایک دیو کسی حیثیت کا مالک ہے. وہ فن حرب کا بھی ماہر ہے اور بڑی آسانی سے اپنے مقابلے پر آئے سرما کو موت کے گھاٹ اتار سکتا ہے. لالی یہ بات سن کر برفاختہ ہو گئی اور چابک سے اسے ٹہوکا دیتے ہوئے بولی، نہیں، میں اس احمقانہ پیشکش کے لیے سرفروش کی جان کا خطرہ مول نہیں لے سکتی. اسے فارس سے ایک مشیر کی حیثیت سے بھیجا گیا تھا. میں اسے ہمیشہ اپنے ساتھ رکھنا اور اس کے مشوروں سے مستفید ہونا چاہتی ہوں. میرے لیے لوگوں کے دلوں میں پیدا ہونے والے شکوک و شبہات دور کرنے کا یہ بہترین موقع تھا. میں اپنے آپ کو تاغان اور تاغانیوں کا پرخلوص دوست ثابت کرنا چاہتا تھا، لیکن لالی اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر ایسا نہیں چاہتی تھی. نہیں ملکہ، آسوریوں سے نجات کے لیے ایک بہترین موقع ہے. میں شاہ تنبور کے بڑے سے بڑے سرما کو بڑی آسانی سے خاک چاٹنے پر مجبور کر دوں گا. کہنے کو تو میں نے کہہ دیا، مگر میں جانتا تھا کہ میں دیانتداری سے مقابلہ نہیں جیت سکوں گا، بلکہ مجھے ایسے داؤ پیچ آزمانے پڑیں گے جو آسوری سورما نہیں جانتے. تم نہیں جانتے سرفروش، تنبور کتنا جھوٹا ریار بادشاہ ہے. اگر تم نے اس کے سورما کو شکست دے دی تو وہ اپنے وعدے پر قائم نہیں رہے گا. یہ سن کر ایک لشکری عہدیدار جو دوسروں کی نسبت زیادہ دلیر تھا ہنس پڑا. اگر سردار سرفروش ہار گیا تو ہم بھی اپنے وعدوں پر قائم رہنے کے لیے مجبور نہیں ہوں گے. ہم اسے توپ نہیں دیں گے. تقریباً سارے عہدیداروں نے سر ہلا کر اس بات کی تائید کر دی. لیکن اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ سرفروش کی جان مفت میں چلی جائے گی. نہیں، میں کسی قیمت پر ایسا نہیں ہونے دوں گی. لالی گرج کر بولی، میں سمجھ گیا کہ وہ مجھے اپنی ذات تک محدود رکھنے کے لیے اس مقابلے کی منظوری نہیں دینا چاہتی. اتنے میں فصیل کے نیچے سے گھوڑے کے ہنہنانے کی آواز آئی. پھر گھوڑے کی ہنہناہٹ جیسی آواز میں کسی کا جملہ سنائی دیا، تاغان کے لوگ احمق یا بزدل ہیں، ورنہ میرا بھائی گدھا بھی اس سے آدھے وقت میں کسی فیصلے پر پہنچ چکا ہوتا. یہ کہنے والا وہی مسخرہ ایلچی تھا جو گھوڑے کے ہنہنانے جیسی آواز میں بول رہا تھا. اس کی حرکت پر سب ہنس پڑے اور ماحول کی کشیدگی قدرے کم ہو گئی. میں جانتا ہوں مجھے کیا کرنا ہے. مجھ پر اعتماد کرو ملکہ، اور میری وہ شرط بھی سن لو جو میں شاہ تنبور کو پیش کرنے والا ہوں. میں دوبارہ فصیل کے کنارے پر پہنچا اور جھانک کر نیچے دیکھا تو بونے کا خچر اپنی پچھلی ٹانگوں پر کھڑا تھا اور بونا ہنہناہٹ میں کہہ رہا تھا، جلدی کرو سردار، میں بھوکا ہوں. خادم اعظم تنبور کے اس کام کی وجہ سے آج مجھے گھاس اور دانہ بھی نہیں ملا. اوپر سے یہ دیو قامہ شاہ سوار میری پیٹ توڑے دے رہا ہے. جلدی کرو سردار. مجھے اس کی حرکت پر ہنسی آ گئی. اپنے خچر کا منہ بند کرو تو میں تمہیں کو جواب دوں مختصر خان. بونے نے خچر کی لگام ڈھیلی کی تو اس نے اگلی ٹانگیں زمین پر رکھی. میں ہمتن گوش ہوں. بادشاہ کو میرا پیغام پہنچا دو کہ میں اس کے سورما سے مقابلہ کروں گا، مگر میری بھی ایک شرط ہے.
اگر میں اس سے جیت گیا تو شاہ تنبور اپنی بہن سعدیہ کو میرے حوالے کر دے گا. اب جاؤ اور اس کا جواب لے آؤ کہ اسے میری شرط منظور ہے یا نہیں. بونے کے چہرے پر حیرت کے تاثرات نمودار ہوئے. پھر اس کی آنکھوں میں ایک انوکھی چمک ابھری اور وہ مسکراتا وہ بولا, اچھی بات ہے سردار, میں ابھی جواب لاتا ہوں. اس نے خچر کو ایڑ لگائی اور اسے آسوریوں کے خیمے کی طرف لے گیا. میں نے مقابلے کی یہ شرط جان بوجھ کر رکھی تھی. گزشتہ 3 ہفتوں کے دوران مجھے یہ معلوم ہو چکا تھا کہ ملکہ لالی قائد اعظم کی بہن سعدیہ سے شدید نفرت کرتی ہے. اس کے شوہر شاہ افشار نے محض سعدیہ کی وجہ سے غداری کی تھی اور آسوریوں پر شہر پناہ کے دروازے کھول دینا چاہتا تھا. ملکہ ہوشی کا بس نہیں چلتا تھا کہ وہ سعدیہ کی بوٹیاں نوچ کر چیل کووں کو کھلا دیتی. میں نے یہ افواہ بھی سنی تھی کہ قائد اعظم اور اس کی خوبصورت مگر بے آبرو ہمشیرہ سعدیہ کی آپس میں نہیں بنتی. گویا اگر میں اس کے سرما کو شکست دیتا ہوں تو وہ اپنی بہن سے نجات حاصل کرنے کے لیے بخوشی سے میرے حوالے کر دے گا اور اپنے آپ کو قول کا دھنی ثابت کرتے ہوئے محاصرہ چھوڑ کر چلا جائے گا. دوسرے ملکہ بھی اپنی رقابت کی آگ بجھانے کے لیے مجھے مقابلے سے نہیں روکے گی. بصورت دیگر وہ مجھے گرفتار بلکہ قتل بھی کروا سکتی تھی. میری یہ ترکیب کارگر ثابت ہوئی اور ملکہ خاموش ہو گئی. قائد اعظم تنبور نے بھی میری شرط منظور کر لی. یہ طے پا گیا کہ دوسرے روز مقابلہ ہوگا. یوں تو ہر شامی ملکہ اور میں ایک ہی تالاب میں غسل کرتے تھے, مگر آج وہ تنہا چلی گئی. اس لیے مجھے سوچ و بچار کا وقت مل گیا تھا. میں دریچے میں کھڑا حالات پر غور کرا تھا. فضا میں وہی جانی پہچانی خوشبو رچی بسی تھی جس کا مخرج بانوس کے پھول تھے. یہ پھول دن رات کھلتے اور خوشبو بکھیرتے رہتے تھے. دور جنوب میں نیلم کے پہاڑوں پر بجلی چمک رہی تھی. نیلم کے یہ پہاڑ ان خزانوں میں سے تھے جو ڈاکٹر فریدو حاصل کرنا چاہتا تھا, مگر میں ابھی تک یہ پہاڑ نہیں دیکھ پایا تھا. آسوریوں اور تاغانیوں کی جنگ ختم ہوتی تو میں کہیں آ جا بھی سکتا تھا. پھر مجھے خیال آیا کہ سورج غروب ہوئے کافی دیر ہو چکی ہے لیکن ملکہ ابھی تک واپس نہیں آئی. کہیں وہ میرے خلاف کو سازش تو نہیں کر رہی. میں نے جلدی سے آگے بڑھ کر بستر کا گدا اٹھایا. وہ خنجر موجود تھا جو پہلی روز مجھے ملکہ سے حاصل ہوا تھا اور میں نے اسے بستر کے نیچے چھپا دیا تھا. بس یہی واحد ہتھیار میری ملکیت تھا. اگر لالی کے سپاہیوں کا دستہ مجھے گھیر لیتا تو میں اس خنجر کی مدد سے 2-4 سپاہیوں کو تو ڈھیر کر ہی سکتا تھا, لیکن خود موت سے نہیں بچ سکتا تھا. پھر بھی میں نے احتیاطاً اسے چھپا لیا تھا کہ کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے. اب میں لالی سے خوفزدہ نہیں تھا, لیکن اس کے اقدام نے مجھے چونکنا ضرور کر دیا تھا. 2 ہفتے پہلے مجھ سے وہی غلطی ہو گئی جو مردوں کی فطرت کا خاصہ ہوتی ہے. ملکہ کی ایک نوشباب کنیز میری طرف دیکھ کر مسکرائی تو جواباً میں بھی مسکرا دیا تھا. اگرچہ ملکہ اس وقت وہاں موجود نہ تھی, پھر بھی دوسرے روز میں نے اس کنیز کا بریدہ سر اپنی خوابگاہ کے ایک کونے میں رکھا دیکھا. تبھی سے میں کچھ محتاط ہو گیا تھا. ملکہ نے مجھ سے سلسلے میں ایک لفظ نہیں کہا تھا, لیکن میں اس کے جذبہ رقابت کو ایک پل کے لیے بھی فراموش نہیں کر سکا تھا. اس لیے مجھے خیال آیا تھا کہ کہیں وہ اس غلط فہمی میں مبتلا تو نہیں ہو گئی کہ میں سعدیہ کو اپنے لیے حاصل کرنا چاہتا ہوں. یہ غلط فہمی اسے میرے قتل پر بھی اکسا سکتی تھی. میں نہیں سوچوں میں ڈوبا ہوا تھا کہ وہ آ گئی. آج اس نے 16 سنگھار کیے ہوئے تھے. وہ آتے ہی میرے گلے کا ہار بن گئی. کچھ دیر میری دھڑکنیں سنتی رہی, پھر میرا چہرہ دونوں ہاتھوں کے کشکول میں تھام کر غمناک نگاہوں سے مجھے دیکھتے ہوئے بولی, میرا جی تو نہیں چاہ رہا تھا مگر میں تمہیں مقابلے کی منظوری دینے پر مجبور ہو گئی. جانتے ہو مجھے یہاں آنے میں دیر کیوں ہوئی؟ نہیں لالی, میں نے اپنے لہجے میں بے پناہ پیار سمو لیا. میں اپنے جاسوسوں سے معلومات حاصل کری تھی. جس طرح شاہ تنبور نے ہمارے اپنے جاسوس چھوڑ رکھے ہیں, اسی طرح شاہ تنبور کی صفوں میں میرے بھی بہت سے جاسوس کام کر رہے ہیں. انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ بادشاہ نے اپنی بہن سعدیہ کو ایک خیمے میں محبوس کر رکھا ہے اور اس پر کڑا پہرا لگا دیا ہے. پہرے داروں کو بتا دیا گیا ہے کہ اگر سعدیہ فرار ہو گئی تو ان سب کی گردنیں اڑا دی جائیں گی. اس لیے سعدیہ کو اپنے بھائی پر بے انتہا غصہ ہے. یاد رکھو سرفروش, تمہیں ہر حال میں کل کا مقابلہ جیتنا ہے, اور اگر تم اپنے مد مقابل کو شکست نہ دے سکو تو اپنی جان دے دینا, مگر آسوریوں کے قیدی نہ بننا. میں نے تمہیں دل کی گہرائیوں سے چاہا ہے, اسی لیے فصیل کے سامنے تمہارے جسم کے ٹکڑے ہوتے نہیں دیکھ سکتی. وہ وحشی تمہارے ساتھ ایسا ہی سلوک کریں گے. گھبراؤ مت لالی, میں اپنے مد مقابل کو شکست دے کر سعدیہ کو تمہارے قدموں میں لا کر ڈال دوں گا تاکہ تم اپنے دل کی بھڑاس نکال سکو اور آسوری بھی یہاں سے چلے جائیں. میں جانتی ہوں تم بہت مضبوط اور طاقتور ہو, لیکن آسوری بڑے وحشی اور عیار ہیں. اگر تم ان کے قیدی بن گئے تو سعدیہ اپنی توہین کا انتقام لینے کے لیے تمہیں بطور غلام مانگ لے گی اور تمہارے ساتھ وہی سلوک کرے گی جو میں اس کے ساتھ کرنا چاہتی ہوں. تم کیا کرنا چاہتی ہو اس کے ساتھ؟ میں نے 2 پنجرے بنوائے ہیں, ایک سعدیہ کے لیے اور دوسرے میں وہ گوریلے بند ہیں جنہیں ہم پکڑ کر لائے ہیں. میں سعدیہ کو پنجرے میں بند کر دوں گی تاکہ وہ گوریلوں کو اور بھوکے گوریلے سعدیہ کو دیکھتے رہیں. پھر جب میں سعدیہ کو جی بھر کے ایزا پہنچا لوں گی تو اسے بھوکے گوریلوں کے حوالے کر دوں گی. میں نے لالی کی اس بات پر آنکھیں بھینچ لی اور سوچا کہ یہ نرم و نازک سی عورت اندر سے کتنی بے رحم اور شفاق ہے. کیا سوچ رہے ہو سرفروش؟ میں یہ سوچ رہا ہوں کہ تمہاری اظہار آسانی کے بعد بھوکے گوریلوں کے لیے کیا بچے گا. اس کی تم فکر نہ کرو, بھوکے گوریلے ہڈیاں تک چبا ڈالتے ہیں. تھوڑی دیر بعد اس نے ثابت کرنا شروع کر دیا کہ وہ خود بھی کسی گوریلے سے کم نہیں ہے. اگلی صبح جب میں گھوڑے پر سوار شہر پناہ کے پھاٹک سے باہر آیا تو میدان میں دھول اڑ رہی تھی.
फसील पर तागान के हजारों सिपाही मेरा और शाह तंबूर के सुरमा का मुकाबला देखने के लिए बेताब खड़े थे। मलिका लाली शहर पना के सबसे बड़े बुर्ज में शाही तख्त पर बैठी थी और उसके अरकान सल्तनत 10 बस्ता उसके गिर्द खड़े थे। उस वक्त मैं सबकी निगाहों का मरकज बना था। मैंने आसूरियों के खैमागाह की तरफ देखा। खैमों के आगे हजारों आसूरी कतारों में खड़े थे। कतारों के आगे एक बड़ा स्याह खैमा नस्ब था, जिसके बाहर एक चौबी चबूतरे पर शाह तंबूर बड़ी तमकनत से विराजमान था। उसके गिर्द लश्करी ओहदेदार बाअदब खड़े थे। मैंने अपना घोड़ा उस तेजे के करीब रोक दिया जो हद फासिल के तौर पर जमीन में गाड़ दिया गया था और जिसके बालाई हिस्से पर घोड़े की दुम लहरा रही थी। आज सुबह मोने एल्ची के साथ जो तफसील तय पाई थी उसके मुताबिक मुझे वहीं रुकना था। मोहम्मद, मुझे मोने एल्ची की एक बात याद आ गई। उसने जाते जाते कहा था, मैदान पर निगाह रखना, सरदार सरफरोश, जमीन से खबरदार रहना। उसकी ये बात उस वक्त मेरी समझ में न आई और ना ही अब वाज़ेह हो रही थी। अगर ये इंतबा था तो इसका मतलब मेरी समझ से बालातर था। ताहम मैंने इधर उधर नजर दौड़ाई और मैदान को गौर से देखा, मगर मुझे सपाट मुस्तैसा जमीन और उस पर भूरी रेत और छोटे छोटे कंकरों के सिवा कोई चीज दिखाई न दी। इतने में मुझे आसूरियों के खैमागाह से एक शहसवार आता दिखाई दिया। मैंने अपना जंजीरदार गजर घुमाकर अपने आज़ा गर्म किए। यह जंजीरदार गजर मैंने कल ही तागान के आहंगरों से तैयार करवाया था। छोटे से 24 दस्ते के बाद एक मजबूत आहनी जंजीर मुंसलिक कर दी गई थी, जिसके दूसरे सिरे पर आहनी गोला था और इस गोले में नीलम की उस्तरे जैसी तेज धार किरचियां जड़ दी गई थी। इसके अलावा मेरे पास एक तलवार, एक चौकोर ढाल और वही लाली वाला खंजर था जिसे मैंने अपनी पेटी में अड़स रखा था। इस दौरान आसूरी सूरमा करीब आकर मेरे इर्द गिर्द चक्कर काटने लगा। मैंने अपने घोड़े को खड़े खड़े घुमाना शुरू कर दिया ताकि अपने मद्दे मुकाबिल पर नजर रख सकूं। मैं चाहता था कि हमले में वही पहल करे और मैं उसके वार खाली देकर उसे थका दूं, लेकिन आसूरी सूरमा भी उजलत में ओछावार नहीं करना चाहता था। वो मुझसे 20 गज के फासले पर दायरे में घूमता और अपने मुंह से अजीब अजीब आवाजें निकालता रहा। फिर उसने अचानक अपने पस्तकत घोड़े की लगाम खींची तो वो अलफ हो गया। मेरा नाम पारस है, मैं आसूरी सूरमाओं का सरखेल हूँ और खादे आजम के लिए तुम्हें कत्ल करने आया हूँ। ये कहकर वो मुझे निगाहों में तोलने लगा। वो कद-ओ-कामत में मुझसे बहुत छोटा था, मगर उसके आज़ा बेहद मजबूत थे। उसने मखरूती टोपी पहन रखी थी, छाती पर चमड़े का सीना बंद था, उसका नष्टा लबादा भी चर्मी था और उसने घुटनों तक मोटी खाल चढ़ा रखी थी। चंद लम्हों तक हम एक दूसरे को देखते रहे। फिर मैंने कहा, अगर तुम मुझे कत्ल करने आए हो तो आगे बढ़ो और हमला करो, तुम्हारा बादशाह बेचैन होगा। यह सुनकर सूरमा ने अपने सुधाए हुए घोड़े की लगाम खींची तो वो उछलने कूदने और कुलेले करने लगा, जबकि पारस ने कंधे से कमान उतारी और चिल्ले पर तीर चढ़ाने लगा। मैंने अपनी ढाल मजबूती से थाम ली। मैं चाहता था कि जब वो तीर चला चुके तो उस पर चढ़ दौड़ूं। मेरा घोड़ा उसके पस्ताकामत घोड़े से भारी भरकम और निस्बतन ताकतवर था। उसके तसादुम से पारस और उसका घोड़ा दोनों ज़मीबोस हो जाते और जब पारस घोड़े की पीठ से महरूम हो जाता तो मेरा गुजर उसका काम तमाम करने के लिए काफी था। पारस ने एक नारा लगाया और अदा बेनियाजी से चिल्ला खींचा। मैंने ढाल की आड़ ले रखी थी, मगर उसने मुझे निशाना बनाते वक्त कच्चा देकर तीर मेरे घोड़े पर चला दिया, जो उसके झोल में अटक गया। इसका मतलब यह था कि जो कुछ मैं उसके लिए सोच रहा था वही वो मेरे लिए भी सोच चुका था और पहली बार में मुझे प्यादा देखना चाहता था। निशाना खता हो जाने के बाद उसने घोड़े को एड़ दी और तेजी से मेरे गिर्द घोड़ा दौड़ाने लगा। वो बला का शहसवार था, कभी घोड़े के एक जानिब झुककर गायब हो जाता और कभी एक रकाब पर खड़े होकर तीर चला देता। मैंने भी अपने घोड़े को मुसलसल एक ही मकाम पर गर्दिश में रखा। एक बार उसने रकाब से लटक कर अपने घोड़े के पेट के नीचे से तीर चलाया, जो मेरे घोड़े के टखने को छूता हुआ जमीन में गड़ गया। मेरा घोड़ा बितका और अलफ हो गया, मगर मैंने उसे संभाल लिया। थपकी दी तो वो पुरसुकून हो गया। मेरा मद्दे मुकाबले अपना वार खाली जाते देखकर कुछ परेशान हो गया। उसने तीर चलाने बंद किए और खाली चक्कर काटने लगा। मैंने उसे ललकारा, तुमने अपना नाम पारस बताया था, क्या तुम्हारी जुबान में पारस बुज़दिल को कहते हैं? यह सुनकर उसने एक नारा लगाया और घोड़ा दौड़ाता खैमागाह की तरफ चला गया। मैं वहीं रुका उसे देखता रह गया। वो एक नेज़ा और ढाल लेकर पलटा और वहीं से नेज़ा तोलकर बर्क रफ्तारी से मेरी तरफ बढ़ाया। वो एक नेज़ा और ढाल लेकर पलटा और वहीं से नेज़ा तोलकर बर्क रफ्तारी से मेरी तरफ बढ़ा। वो जैसे ही मेरे करीब आया, मैंने अपना घोड़ा जरा सा मोड़कर उसका नेज़ा अपनी ढाल पर रोका और उसके साथ ही गुजर उसके सर पे मारा, लेकिन उसने चश्मे ज़दन में सर झुकाकर मेरा वार खाली दिया और आगे बढ़ गया। कुछ दूर जाकर वो पलटा और नेज़ा तोलकर फिर बर्क रफ्तारी से मेरी तरफ बढ़ने लगा। इस बार मैंने गुजर इस्तेमाल करने की बजाय दूसरी चाल चली। जो ही वो मेरे करीब आया, मैंने घोड़े को एड़ लगाकर अचानक उस पर यलगार कर दी। वो इसके लिए तैयार न था। नतीजतन ना तो वो अपने घोड़े को रोक सका और ना ही उसे रोकने में कामयाब हुआ। यूं हमारे घोड़े एक दूसरे से टकरा गए। इस तसादुम से उसका घोड़ा लड़खड़ाया, मगर उसके गिरने से पहले ही पारस ने उसे संभाल लिया। अब उसने भी गैर मुतवक्को चाल चली। घोड़े को आगे ले जाने के बजाय उसने उसे वहीं से मोड़ा और नेज़े की अन्नी मेरे जिस्म में उतार देनी चाहिए, लेकिन मैंने उसे ढाल पर रोक लिया। पेशतर इसके कि मैं उस पर गुजर से वार करता, उसने दूसरे हाथ से मुझ पर तलवार की ज़रब लगाई। मैं भी गाफिल नहीं था। उसकी तलवार मेरी ढाल से टकरा कर रह गई। इसी दौरान मैंने अपना खाली हाथ बढ़ाकर उसे अपनी तरफ घसीटना चाहा, मगर इससे पहले कि मेरा हाथ उसकी गर्दन तक पहुंचता, वो गोता खाकर घोड़े की दूसरी जानिब गायब हो चुका था।
फिर वो घोड़ा दौड़ाता अपनी सफ़ों की तरफ निकल गया। पारस और उसका घोड़ा दोनों सीमाप सिफत थे। उन्होंने मेरी सारी तरकीबें नाकाम बना दी थी। अब तक मैंने आसूरी सूरमा को हमले में पहल करने दी थी। मेरा ख्याल था कि मैं उसे थका कर और उसके हमले की नौयत का अंदाज़ा करके उस पर गालिब आ जाऊंगा, मगर यह ख्याल दुरुस्त साबित ना हुआ। मैं उसके ताबड़तोड़ हमलों से पसीने में शराबोर हो चुका था। मैंने उसकी तलाश में निगाह दौड़ाई तो देखा कि वो ज़मीन में गड़े हुए भालों में से एक भाला मुंतखब कर रहा है। मैं समझ गया कि वो इस तरह दम लेना चाहता है। मैंने अपने घोड़े को थपकी दी और पारस के पलटने का इंतजार करने लगा। जब वो भाला लहराता और घोड़ा दौड़ाता मेरी तरफ आने लगा तो मैंने भी अपना घोड़ा उसकी जानिब दौड़ा दिया। अब मैं पहल करना चाहता था और एक बार फिर अपना घोड़ा उसके घोड़े पर चढ़ाने वाली तरकीब आजमाना चाहता था। मैंने पारस को गच्चा देने के लिए अपना गजर घुमाना शुरू किया तो उसने ढाल संभाल ली और भाला भी तान लिया, मगर मैंने ढाल की आड़ लेते हुए पूरी रफ्तार से अपना घोड़ा उसके घोड़े से टकरा दिया। मेरी तवक्को के मुताबिक पारस का घोड़ा उस टक्कर की ताब न लाकर गिरा तो फसील से नारा हाय तहसीन बुलंद हुए और आसूरियों के सफ़ों में बेचैनी की लहर दौड़ गई। लेकिन ये देखकर मेरी हैरत की इंतहा न रही कि पारस घोड़े की टक्कर से कबल ही कूद गया था। इससे पहले उसने अंदाज़ा कर लिया था कि मैं क्या करने वाला हूँ। उसने मुझ पर भाले से हमला करने के बजाय घोड़ों के तसादुम से कबरी छलांग लगा दी थी और अब अपनी सफ़ों की तरफ दौड़ रहा था। मैंने उसे घेरने के लिए घोड़ा दौड़ाया और आसूरियों के करीब पहुंच गया, लेकिन ना तो उन्होंने मुझ पर तीर बरसाए और ना ही नेज़े या भाले फेंके, बल्कि खामोशी से तमाशा देखते रहे। मुझ पर खून सवार हो गया। मैं अपने मद्दे मुकाबिल को जल्द से जल्द मौत के घाट उतार देना चाहता था, जो गच्चे देता हुआ मेरे आगे आगे दाएं बाएं भाग रहा था। वो कभी पीछे पलटता और कभी आगे बढ़ता, मगर हर बार मेरे गुजर की जद से निकल जाता था। मैं झंझला गया। मैंने अपना खुद सर से उतार कर फेंक दिया ताकि उसे आसानी से निगाह में रख सकूं। इतने में पारस, जो मुझसे तकरीबन 50 कदम आगे निकल गया था, एक जगह रुक गया। उसने अपना भाला जमीन में गाड़ा, एक घुटना जमीन पर टेका और चिल्ले पर तीर चढ़ाने लगा। मैंने घोड़ा रोक दिया। अगर मैं आगे बढ़ता तो तीर खाकर मेरे घोड़े का भी वही हशर होता जो पारस के घोड़े का हुआ था। मुझे घोड़े की इतनी फिक्र नहीं थी जितनी खुद की थी। पारस ने मुझे घोड़े की बागें खींचते देखकर नफरत से मेरी तरफ थूका और बोला, लाना तो तुझ पर, तेरे पास घोड़ा भी है और मैं पैदल हूँ, फिर भी तुम डर रहे हो। आगे बढ़कर मुझे ख़त्म क्यों नहीं करते बुज़दिल। मैं समझ गया कि वो मुझे इश्तियाल दिलाकर अपने निशाने की जद में लाना चाहता है। घबराओ मत, मैं तुम्हें ज़रूर ख़त्म करूँगा। दरअसल मैं सोच रहा था कि तुम्हें किस तरह मौत के घाट उतारूं कि मुझे और देखने वालों को भी मज़ा आ जाए। वो हंस पड़ा। तो ठीक है, जब तक चाहो सोचो, मुझे भी मरने की जल्दी नहीं है। मैंने घोड़ा कुछ आगे बढ़ाया ताकि ये देख सकूं कि उसके तरकश में कितने तीर बाकी रह गए हैं, और फिर मैंने उसके बाकी तीर गिन लिए। वो सिर्फ 3 थे। मैंने सोचा कि खतरा मोल लेने में कोई हर्ज नहीं। अगर मैं घोड़े से उतरकर उसे मौत के घाट उतारूंगा तो सबके दिलों पर मेरी धाक बढ़ जाएगी। फिर शेवा मर्दानगी भी यही है कि मुकाबला बराबर का हो। मुमकिन है मेरा ये बहादराना इक़दाम आगे चलकर शाह तंपूर से मामला तय करने में कोई अहम किरदार अदा करे। ये सोचकर मैं घोड़े से उतर गया। मैंने घोड़े को थपकी देकर एक तरफ हाँका और आहिस्ता आहिस्ता पारस की तरफ बढ़ने लगा, जो तीर कमान में डाले चिल्ला खींचने बैठा था कि जो ही मैं उसकी जद में आऊँ वो तीर चला दे। मैं गजर घुमाता कदम कदम आगे बढ़ता रहा। जब मेरे और उसके दरमियान सिर्फ 20 कदम का फासला रह गया तो उसने तीर चला दिया। ठक की आवाज़ के साथ ही मेरी सिपड़ ने सनसनाता हुआ तीर रोक लिया, जो बसूरत दीगर मेरी गर्दन में पेवस्त हो जाता। मैंने तीर ढाल से निकालकर एक तरफ फेंकते हुए कहा, अब तुम्हारे पास सिर्फ 2 तीर बाकी रह गए पारस। तुम्हारी मौत के लिए एक ही काफ़ी होगा सरदार सरफरोश। ये कहकर उसने दूसरा तीर चढ़ाना शुरू किया। मैं ढाल तोले और गजर घुमाते बड़ी एहतियात से फिर कदम कदम आगे बढ़ने लगा। तुम शक्ल सूरत से तागानी नहीं लगते, फिर इन मुहज़्ज़ब बेवकूफ़ों के साथ क्यों मिल गए? तुम्हें तो हम आसूरियों के साथ होना चाहिए अजनबी। तुम अपनी दाढ़ी की वजह से भी आसूरी लगते हो, हालांकि आसूरियों में तुम जैसे लंबे चौड़े आदमी नहीं होते। ये कहते हुए उसने अचानक ही तीर छोड़ दिया, जिसकी मुझे तवक्को नहीं थी, क्योंकि उसने निशाना नहीं लिया था। वो तीर उड़ता हुआ आया और मेरी रान जख्मी कर गया। दर्द की तेज़ लहर ने मुझे तड़पा दिया, मगर मैंने खुद पर काबू पाते हुए कहा, अब सिर्फ एक तीर रह गया है। उसने वहशियाना कहकहा लगाया और नफरत से ज़मीन पर थूकते हुए बोला, वही एक तीर तुम्हारी मौत का पैगाम भी बन सकता है सरफरोश। या हो सकता है भूरी मिट्टी मेरे खून से अपनी प्यास बुझाना चाहती हो। अब हमारे दरमियान सिर्फ 10 कदम का फासला रह गया था। पारस ने तीसरा तीर भी चिल्ले पर चढ़ाया और बगैर कुछ कहे या इंतजार किए उसे भी छोड़ दिया। इस बार उसने मेरे जिस्म के उस हिस्से को निशाना बनाया जहां जर्रा बख्तर के तस्मों के दरमियान जरा सी जगह खाली रह गई थी, मगर मेरी सिपड़ ने बर वक्त उसे ढांप लिया। उसके साथ ही पारस ने दहाड़ते हुए मुझ पर यलगार कर दी। मैंने ढाल फेंकी और फुर्ती से एक जाने भटकर तलवार निकाल ली। उसने पलटकर मुझ पर तलवार से वार। अब मेरे दाएं हाथ में जंजीर वाला गुजर और बाएं हाथ में तलवार थी। उसने पलटकर मुझ पर तलवार से वार किया। मैंने उसे तलवार से रोकते हुए गुजर चलाया, लेकिन वो पैंतरा बदलकर उसकी जद से बच गया। उसने एक बार फिर मुझ पर अंधाधुंध हमला कर दिया। हमारी तलवारें आपस में टकराईं और एक दूसरे की रोक बन गईं। पारस ने अपनी तलवार पर दबाव इतना डाला कि मुझे गुजर चलाने की मोहलत ही न मिल सकी।
میں نے اچانک اس کے سینے پر لات ماری تو وہ لڑکھڑاتا ہوا دور جا گرا۔ میں نے گزر گھما کر اسے نشانہ بنانا چاہا، مگر وہ میرے پہنچنے سے پہلے اٹھ کھڑا ہوا اور پینترا بدل کر مجھ پر حملہ آور ہو گیا۔ اب وہ بھی ہانپ رہا تھا اور مجھے بھی تھکن سی محسوس ہونے لگی تھی۔ گزر اپنے وزن سے دگنا بھاری لگ رہا تھا، مگر ہم دونوں میں کسی کی ڈھیل اس کی موت کا سبب بن سکتی تھی۔ ہم سر دھڑ کی بازی لگائے ایک دوسرے سے شمشیر زنی میں مصروف تھے۔ تم دیو ہو سرفروش، مگر میں برفانی علاقوں میں تم سے کہیں زیادہ جسامت رکھنے والوں کو تحقیق کر چکا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس نے بائیں ہاتھ سے کمر کی پیٹی سے خنجر بھی نکال لیا۔ میں سمجھ گیا کہ وہ تلوار سے لڑتے ہوئے قریب ہونا اور مجھے خنجر گھونپنا چاہتا ہے۔ یہ اس کی بہت خطرناک چال تھی، کیونکہ میرے دائیں ہاتھ میں گزر تھا اور بائیں ہاتھ میں تلوار۔ وہ گزر کی زد میں آ ہی نہیں رہا تھا اور کسی بھی وقت مجھے جھکائی دے کر خنجر گھونپ سکتا تھا۔ میں نے اپنی پوری قوت مجتمع کر کے گزر گھمانا شروع کر دیا اور پھر ایک دم پیچھے ہٹا تو وہ گزر کی زد میں آ ہی گیا۔ گزر نے اس کے گھٹنوں کی ہڈیاں توڑ دی۔ وہ درد کے مارے چیختا ہوا پیٹ کے بل گرا۔ میں اس کی طرف لپکا تو پارس نے اس حال میں بھی تلوار سے اپنا دفاع کرنا چاہا، مگر میری تلوار اس کے نرخرے میں اتر گئی اور بھوری ریت اس کے گلے سے ابلنے والے خون سے اپنی پیاس بجھانے لگی۔ میں نے اپنے مد مقابل کو خاک و خون میں ڈوبے دیکھ کر جوش مسرت سے فتح کا نعرہ لگایا، جو فصیل پر بلند ہونے والے نعرہ ہائے تحسین میں مدغم ہو گیا۔ شہر پناہ پر تاغانی مارے خوشی کے تالیاں بجا رہے تھے، نعرے لگا رہے تھے اور ادھر آسوریوں پر مردنی اور خاموشی چھا گئی تھی۔